حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ آپ نے پہلی دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسے دیکھا؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں مکہ کے لوگوں کو بہت ہی کم جانتا تھا کیونکہ میں غلام تھا اور عرب کے غلاموں سے انسانیت سو سلوک عام تھا، ان کی ستائش سے بڑھ کر ان سے کام لیا جاتا تھا، تو مجھے بھی اتنا وقت نہیں ملتا تھا کہ باہر نکل کر لوگوں سے ملوں، لہٰذا مجھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اسلام یا اس طرح کی کسی بھی چیز کا قطعی علم نہ تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ مجھے سخت بخار نے آن لیا، سخت جاڑے کا موسم تھا اور انتہائی ٹھنڈا، اور بخار نے مجھے کمزور کر کے رکھ دیا تھا، لہٰذا میں نے لحاف اوڑا اور لیٹ گیا۔ ادھر سے میرا مالک جو یہ دیکھنے آیا کہ میں جو پیس رہا ہوں یا نہیں، وہ مجھے لحاف اوڑے لیٹا دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے میرا لحاف اتارا اور سزا کے طور پر میری قمیض بھی اتروا دی اور مجھے کھلے صحن میں دروازے کے پاس بٹھا دیا کہ یہاں بیٹھ کر جو پیسو۔ اب شدید قسم کی سردی، اوپر سے سخت بخار اور اتنی مشقت والا کام، میں روتا جاتا اور جو پیستا جاتا۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی، میں نے اندر آنے کی اجازت دی تو ایک نہایت مطمئن اور پرنور چہرے والا شخص اندر داخل ہوا اور پوچھا کہ جوان کیوں روتے ہو؟ جواب میں میں نے کہا کہ جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں اس سے کیا، میں کسی بھی وجہ سے رہوں، یہاں پوچھنے والے بہت ہیں لیکن مدد کرنے والا کوئی نہیں۔ قصہ مختصر کہ بلال نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافی سخت جملے کہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جملے سن کے چل پڑے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چل پڑے تو بلال نے کہا کہ بس، میں نہ کہتا تھا کہ پوچھتے سب ہیں، مدد کوئی نہیں کرتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر بھی چلتے رہے۔ بلال کہتے ہیں کہ دل میں جو ہلکی سی امید جاگی تھی کہ یہ شخص کوئی مدد کرے گا، وہ امید بھی گئی، لیکن بلال کو کیا معلوم کہ جن سے اب اس کا واسطہ پڑا تھا وہ رحمت للعالمین ہیں۔ کچھ ہی دیر گزرنے کے بعد وہ شخص واپس آ گیا، اس کے ہاتھ میں گرم دودھ کا پیالہ اور دوسرے ہاتھ میں کھجوریں تھیں۔ اس نے وہ کھجوریں اور دودھ مجھے دیا، مجھے کہا کہ کھاؤ پیو اور جا کے سو جاؤ۔ میں نے ان سے کہا کہ جو کون پیسے گا، اگر میں نے جو نہ پیسے تو صبح مالک بہت مارے گا۔ اس نے کہا کہ تم سو جاؤ، پیسے ہوئے جو مجھ سے لے لینا۔ بلال کہتے ہیں کہ میں سو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری رات ایک اجنبی حبشی غلام کے لیے چکی پیسی۔ صبح بلال کو پیسے ہوئے جو دیے اور چلے گئے۔ دوسری رات پھر ایسا ہی ہوا، دودھ اور دعا بلال کو دی اور ساری رات چکی پیسی۔ ایسا تین دن مسلسل کرتے رہے جب تک کہ بلال ٹھیک نہ ہو گئے۔ یہ تھا وہ تعارف جس سے لافانی عشق نے جنم لیا۔ آج بھی بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو صحابی رسول بعد میں اور عاشق رسول پہلے کہا جاتا ہے۔ وہ بلال جو ایک دن اذان نہ دے تو اللہ تعالی سورج کو طلوع ہونے سے روک دیتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور کے وصال کے بعد اذان دینا بند کر دی، کیونکہ جب اذان میں اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ تک پہنچتے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی اور زارو قطار رونے لگتے تھے۔